जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 3 खबरें और 3 अहम खबरें और उन तीनों की इम्प्लीकेशन के हवाले से बात करनी है। पहली बात तो ये है कि आज DGISPR ने बहुत दिनों के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके अंदर कुछ बातें ऐसी की जो वाज़ेह निशानदही करती हैं कि अब ज़माना बदल गया है, अब वन पेज फट गया है। फ़ौज के लिए नई रेड लाइन मुकर्रर हो गई है और वो रेड लाइन क्या है उसके हवाले से बात करनी है। दूसरी बात ये है कि इमरान खान ने फवाद चौधरी की कमाल बेइज्जती कर दी। कमाल बेइज्जती किस तरह की, किन नकात की बुनियाद पर इमरान खान फवाद चौधरी से खौफज़दा होना शुरू हो गए हैं। मामला पंजाब की हुकूमत का और टिकटों की तकसीम का है। याद रखिएगा, इस पे हम बात करेंगे और ये पूरी तफसील आपको बताएंगे। तीसरी बात जो कि शायद सबसे इम्पोर्टेंट बात, मैं और आप बहुत अरसे से ये सोच रहे हैं कि हाइब्रिड निज़ाम तो ख़त्म हो गया, अब कौन है दरपर्दा हाथ जो इस हाइब्रिड निज़ाम को चला रहे हैं और क्यों चला रहे हैं। इमरान खान का दौर इक़्तिदार ख़त्म हो गया, जनरल फैज़ जनरल बाजवा रिटायर हो गए, अब किसी को इमरान खान से क्या मतलब है, अब वो दौर बीत गया, अब एक नया ज़माना आने वाला है, अब जमहूरियत के हवाले से बात होगी, अब जिसको वोट पड़ेगा उसी के डब्बे से निकलेगा। लेकिन फिर भी सारे कहते थे कि इमरान खान के पीछे किसी का हाथ ज़रूर है और जो अदलिया के फ़ैसले हो रहे हैं उनको भी ये चालाकियाँ, ये चालबाजियाँ सिखा रहा है कोई शख्स। वो कौन है, उसका मकसद क्या है, उस हवाले से जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी का एक ट्वीट आया और उस ट्वीट में उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि कुछ लोगों के मसाइल क्या हैं और किसके बारे में बात की, क्या बात की, लेकिन उसके साथ ही सारा उक़दा खुल गया। सारी बात समझ आ गई कि जो लोग इमरान खान के दरपर्दा हैं वो क्यों हैं, उनके मकासद क्यों हैं, क्या है, और वो अभी तक इमरान खान की सपोर्ट करने में क्यों लगे हुए हैं। उसके साथ साथ अदलिया की कार्रवाइयों के हवाले से भी सारी बात समझ आ गई कि अदलिया को कौन समझा रहा है कि भाई 8 का बेंच बना लो, तौहीन अदालत माफ़ कीजिएगा, अस्तगफिरुल्लाह, कि वो जो है तौहीन अदालत निकाल लो, या फिर ये जो है फिर सास की जो ऑडियो आ गई, उसके बाद अदलिया का किरदार बहुत खुलकर सामने आ गया। लेकिन इस किरदार के पीछे कौन किरदार है और वो जो मख्फी किरदार है वो आज खुलकर सामने आ गया। ये तीसरा हमारा इस वीलॉग का मौजू होगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं DGISPR की। उन्होंने जो 2-3 इम्पॉर्टेंट बातें की। खैर DGISPR की जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है वो इम्पॉर्टेंट ये होती है, लोग उससे मफाहीम मतलब निकालते हैं। 2-3 बातें उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पे की कि पाकिस्तान फ़ौज जो है कौम की फ़ौज है, पाकिस्तान की फ़ौज है, इसका ताल्लुक़ किसी सियासी जमात से नहीं हुआ। तो इसका मतलब है कि वो जो वन पेज था वो फट गया हुआ है और वो जो वन पेज की कहानियाँ इमरान खान साहब बेचते थे कि फ़ौज के निचले अफसरान असल में मेरे साथ हैं, वो वाली कहानी ख़त्म हो गई है। उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि किसी जमात का वो उनका सियासी अमल है, हमारा उस अमल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ये वन पेज वालों के लिए एक नसीहत है। दूसरी बात, फ़ौज ने एक अपनी रेड लाइन तयन की है। ये बात उन्होंने कही नहीं, लेकिन उनकी बातों से जो जनरल अहमद शरीफ हैं उनकी बातों से ये मफहूम निकल सकता है। वो ये है कि वी न्यूज़ के हेड ऑफ़ न्यूज़ ऑपरेशन वसीम अब्बासी साहब, उन्होंने एक सवाल किया और उन्होंने कहा कि हामिद मीर साहब ने गुज़िश्ता दिनों एक प्रोग्राम में कुछ इस तरह की बात की थी कि नसीम ज़हरा का प्रोग्राम था कि जनरल बाजवा से मुलाकात हुई, 25 सहाफ़ियों के दरमियान बैठकर उन्होंने कहा कि भाई जो है ना, हमारे पास इंडिया से लड़ने की अहलियत ही नहीं है और वो जो है हमारे टैंकों में तो तेल डलवाने के पैसे नहीं हैं, तो हम इंडिया से कैसे लड़ सकते हैं, ये तो बस ऐसे ही हमने एक ड्रामा किया हुआ है। तो इसके हवाले से जंग की क्या तैयारी है, हालत जंग में क्या जाने के लिए हमारे पास
تیاری ہے اگر کوئی دشمن ہم پر حملہ کر دیتا ہے. تو اس حوالے سے آج جنرل احمد شریف نے واضح کی کہ ہم پوری طرح تیار ہیں. اور اس کے بعد انہوں نے بھارت کے حوالے سے بڑا سخت پیغام دیا اور انہوں نے کہا کہ افواج پاکستان اس ملک کے چپے چپے کا دفاع کرنے کی اہلیت رکھتی ہیں. اس میں سے مطلب کیا نکلتا؟ اس سے مطلب یہ نکلتا ہے کہ جنرل باجوہ کے مبینہ بیان کی تردید کی گئی ہے، اور اگر ایک بیان کی تردید ہو سکتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جنرل باجوہ کے بہت سے بیانات کی، افعال کی، حرکات کی تردید ہو سکتی ہے. تو نئی ریڈ لائن کیا ہے جو ہمیں سمجھ آ رہی ہے؟ اور کریکٹ می اگر میں اپنے کامنٹس میں بتائیے گا کہ اگر میں غلط بات کر رہا ہوں یا غلط بات سمجھ رہا ہوں. فوج کی ریڈ لائن کسی زمانے میں جنرل مشرف ہوا کرتے تھے کیونکہ وہ سابقہ آرمی چیف تھے اور وہ ریڈ لائن تھی. اب وہ ریڈ لائن والا زمانہ گزر گیا ہے. اب فوج کی نئی ریڈ لائن جو ہے وہ پچھلا آرمی چیف نہیں ہے، اور جنرل باجوہ کو وہ ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہ رہے، اور ان کی افعال کی، ان کے احکامات کی ذمہ داری فوج نہیں لینا چاہ رہی. فوج کی جو ریڈ لائن ہے وہ کرنٹ اسٹیبلشمنٹ ہے. اس کے حوالے سے اور اس کے جمہوریت پسند رویے کے حوالے سے، اس کی نیوٹرلٹی کے حوالے سے آپ کوئی بات نہ کریں. لیکن ماضی میں جو کچھ ہوا ان کو نہ فوج ڈیفینڈ کرنے کو تیار ہے، اور جلد ہی آپ دیکھیں گے کہ ان کو قانون بھی ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. تو یہ ایک بڑی انوکھی بات ہوئی. ماضی میں جنرل مشرف کے ساتھ جو رویہ رکھا گیا وہ ڈیفرنٹ تھا. اب جنرل باجوہ کے ساتھ جو ہونے والا ہے وہ ڈیفرنٹ ہوگا. اچھا، دوسری بات ہم نے یہ کرنی تھی کہ عمران خان نے فواد چودھری کی کمال بے عزتی کیوں کر دی. فواد چودھری صاحب کا خواب تھا، ہمیشہ سے جیلم سے تعلق ہے کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ وہ بنیں گے. عمران خان کا ہر موقع پر ساتھ دیا، جیل بھی گئے. عمران خان خود آدھے گھنٹے کے لیے بھی نہیں گئے لیکن لوگ جیل گئے، اور فواد چودھری بھی ان میں تھے. اور اس کے بعد روئے بھی ٹی وی پر آ کر بڑی قربانیاں انہوں نے دی. عمران خان کا میڈیا انہوں نے سنبھالا ہوا تھا اور اس میں زہر انہوں نے کھولا ہوا تھا. تو ظاہر ہے وہ توقع کر رہے تھے کہ پنجاب کا ٹکٹ انہیں ملے گا، لیکن پنجاب کا ٹکٹ نہ انہیں ملا نہ شہباز گل کو ملا. جس نے جوتے کھائے عمران خان ان کا احسان بھول گئے، اور ایک دفعہ سرمایہ داروں اور سیٹھوں اور برادریوں کے لوگوں کی باریاں لگ گئی ہیں. فواد چودھری صاحب کے حوالے سے جب بات کی گئی تو انہوں نے کہا کہ وہ ابھی لیڈر نہیں ہیں، جب لیڈر بنیں گے تو پھر بات ہوگی. یہ اس شخص کے لیے جس نے سب سے زیادہ عمران خان کا ساتھ دیا، یہ عمران خان صاحب نے اس کے بارے میں کہا ہے. تو فواد چودھری صاحب اور دوسرے لوگ بھی اب تھوڑے سے خوف زدہ ہونے شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ ایک دفعہ پھر عثمان بزدار ان کے سر پر منڈلاتا نظر آ رہا ہے. تیسری بات، شوکت عزیز صدیقی صاحب نے کیا بتایا. بھئی ایک قیامت سی مچ گئی کہ اور مچی ہوئی ہے گزشتہ کچھ عرصے سے کہ عمران خان کی پشت پر کچھ لوگ ہیں. تو سمجھ نہیں آتی تھی کہ بھئی جنرل فیض ریٹائر ہو گئے، جنرل باجوہ ریٹائر ہو گئے، نئے آرمی چیف آ گئے، ان کا ون پیج سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو کون ہے جو عدلیہ میں بھی ساتھ دے رہا ہے، جو ادھر میڈیا میں بھی ساتھ دے رہا ہے، تو اور کون ہے اور کیوں ہے؟ تو شوکت عزیز صدیقی صاحب وہی بڑے معروف آدمی آپ سب جانتے ہی ہیں، جنہوں نے وہ تقریر کی تھی فیمس، جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ جنرل فیض نے انہیں نواز شریف کے خلاف فیصلے پر مجبور کرنے کی کوشش کی تھی. اس کے بعد وہ بڑے عتاب کا شکار بھی رہے. تو خیر، اب اس کے بعد معاملات یہاں پر پہنچ گئے ہیں کہ آج انہوں نے کھل کر بات کر دی. انہوں نے کہا اصل میں اس ساری کارروائی کے پیچھے ثاقب نثار ہے، اور اس سے عمران خان نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ جب وزیر اعظم بنیں گے تو ثاقب نثار کو صدر پاکستان بنائیں گے. اور یہ جو چالاکیاں، چال بازیاں عدالتوں کو جو سکھا رہا ہے، اس کے پیچھے ثاقب نثار جیسا شاطر آدمی ہے.
اب آپ کو سمجھ آتا ہے ان لوگوں نے ملک کو لوٹ لیا، تباہ کر دیا، برباد کر دیا، اس کے باوجود عہدوں کی حرس ان کے دل سے نہیں گئی۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے ساری بات کھل کر دی۔ آپ کو بھی میرے خیال میں اب عمران خان کے پیچھے جو قوتیں ہیں ان کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔